محبت کے ساتھ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں مل کر درود پاک پڑھ لیجیے. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی سیدنا مولانا محمد کما تحب و ترضا. اللہم صلی علی صلاتا و سلام علیک یا خاتم النبیین وعلی آلہ و اصحابہ اجمعین. صلی اللہ علیہ وسلم. ابھی آتے ہوئے ایک پوسٹ پڑھ رہا تھا ٹویٹر پہ کہ یہ عمران خان کا دور گزرا ہے, اس میں کوئی اچھی بات نہیں تھی. جو چھپرا ہے میں اسی علاقے میں اور کھارگر وغیرہ میں تھا, ان دنوں نے گٹ پٹے پہ پابندی لگ گئی تھی شدید قسم کی. ماشاء اللہ اتنے سارے لوگ آئے ہوئے تھے, سب سبحان اللہ ماشاء اللہ کہہ رہے تھے. ورنہ جب جاؤں میں پھر تو سارے کسی نے منہ میں پان ڈالا ہو, کسی نے گٹکا ڈالا ہو, کسی کی سبحان اللہ ماشاء اللہ کی آوازیں جو آتی تھی. تو یہ ایک اچھا کام مجھے ہے نا یاد آ گیا اس کے دور پر. اللہ کریم سے دعا ہے کہ اللہ کریم ایسی پاکیزہ اور مقدس اور محترم محفلوں تقدس ہمیشہ بحال رکھنے کے لیے فرمائے. آئی بار کا احسان صلی اللہ علیہ وسلم نے درود پاک کا احسان پیش کیجیے. جذبے سے صلی اللہ علیہ وسلم. وہ درود تجھ پہ بھی آمینہ, تیرے چاند پر بھی سلام ہو. تیری گود اتنی عظیم ہے, ملا جس کو ماہ تمام ہے. وہ کمال حسن حضور ہے, جہاں نہیں یہی پھول سے دور ہے, یہی شمع ہے کنواں نہیں. اے مظہر نور خدا بلا بھی کمال ہی, مولا شیر خدا جمال ہی. حسنین جان فاطمہ حسنت جمیع خصال ہی, سید محمد مصطفیٰ صلو علیہ وآلہ, صلو علیہ وآلہ. کبھی زخم دل کا سچا لیا, کبھی کوئی اشک بہا لیا, یہی حال تھا میرا روز و شب کہ نبی نے در پہ بلا لیا. جاتے ہوئے دیکھا ہے غریبوں مدینے, وہ پاس کروڑوں کو بلائے نہیں جاتے. کہاں کا منصب کہاں کی دولت, قسم خدا کی یہ ہے حقیقت. جنہیں بلایا ہے مصطفیٰ نے وہی مدینے کو جا رہے ہیں. جس چاہ در پہ بلا لیا, جس چاہ اپنا بنا لیا, جس چاہ در پہ بلا لیا, جس چاہ اپنا بنا لیا. یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے, یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے, یہ بڑے نصیب کی بات ہے. صلو علیہ وآلہ, صلو علیہ وآلہ, صلو علیہ وآلہ. کہیں پہ محفل ہے سردیوں کا مہینہ, دسمبر ٹھنڈ ہے, راتیں لمبی ہیں, پر آج ایسے موقع پر کیا ہوتا ہے کہ لوگوں کو پارٹیاں کرتے ہیں, شادی کا موقع ہو کوئی بھی, لیکن اللہ تعالیٰ جس کو چاہے سعادت سے نواز.
کہیں پہ محفل ہے میں کشوں کی روحی کہیں پہ محفل ہے دل جلوں کی وہ کتنے خوشبخت ہیں جو اپنے نبی کی محفل سجا رہے ہیں یہ خوشی بھی کتنی عظیم ہے کہ یہاں پہ ذکرِ حبیب ہے ہم نبی سے کتنا قریب ہے یہ تو اپنا اپنا نصیب ہے صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ صلو علیہ محسن احسان کرنے والا ماشاء اللہ کوئی نہ بھی بتاتا تو دلہے کی چہرے کی مسکراہٹ بتا دیتی تھی یہ نہیں ہے بھائی جو دور دور بیٹھے سب آگے آتے ہیں اسے دہائی میں آپ کی جلدی آتے ہیں سارے آ جائیں کوئی رہے نہیں بھائی سارے آگے آ جائیں کوئی پیچھے نہیں بیٹھے گا کوئی کرسیوں پہ اس طرف نہیں بیٹھے گا سارے یہاں پہ فرنٹ پہ بیٹھے گئے وہ سارے وہ دیکھو دور وہ دیکھ رہے ہیں بھائی محفل کس لیے سجائی ہے جلدی آئیے پھر باتیں بات میں یہ لمحے زندگی میں بار بار آیا نہیں کرتے آپ کو پتہ ہی نہیں آپ کہاں آئے بھائی جلدی آ جائیے ہمارے بزرگ حضرت پیر فاروق رحمانی صاحب رحمۃ اللہ فرماتے ہیں جو محفلیں ہوتی ہیں تو پتہ ہی نہیں تم کہاں آئے ہو تو قیامت کے دن پتہ چل جائے گا کہاں آتے تھے اندازہ ہی نہیں آپ کو کہاں آئے ہیں جلدی آئے آگے آگے بیٹھے سارے احباب ماشاء اللہ جتنے ادب سے جتنی عقیدت سے جتنی محبت سے اور جتنے احترام سے آپ بیٹھے ہیں اتنی زیادہ برکتیں ہیں رحمتیں نعمتیں آپ لے کر جائیں گے یہاں تو خزانے تقسیم کیے جاتے ہیں یہ تو وہ محفل ہے کہ جس میں فرشتے آسمانی دنیا تک آپ کے اس محفل کو اپنے حصار میں لے لیتے ہیں اور پھر اللہ تعالیٰ کا ایک خاص خاص انتہائی خاص اخص الخاص رحمتیں برکتیں نعمتیں نازل فرماتے ہیں محفل کے اندر جو ادب سے بیٹھتا ہے ادب گاہ ہے یہ ادب گاہ ہے یہ وہ محفل ہے انتہائی ادب چاہیے یہ حضور کی محفل یہ وہ محفل ہے کہ فرشتے آتے ہیں یہ محفل ہے جس کی رپورٹ جا کے فرشتے پیش کرتے ہیں اللہ تعالیٰ جانتا اس کے باوجود پوچھتے ہیں کہاں سے آ رہے ہیں فرشتے کہتے ہیں اللہ گزر رہے تھے محفل صحیح نہیں اور میں گواہ رہنے میں سب کو بدل دیا تو کہا کہ ایک شخص جو اس محفل کا حصہ نہیں تھا وہ ویسے ہی گزر رہا تھا کوئی کام سے آیا تھا ویسے بیٹھ گیا تھا اپنے کام سے محفل کے لیے نہیں آیا تھا کہا کہ میرے عزت و جلال کی قدر اس کو بھی بخش دیا یہ بخششیں تقسیم ہوتی ہیں بھائی آگے توجہ سے بیٹھتے ہیں انعمام سے بیٹھتے ہیں سائڈ فرینڈ بھی بیٹھ جائیں اوپر اسٹیج پہ ویسے کوئی مسئلہ نہیں ہے اور یہ اسراف نہیں کر رہے ایک ہی کہا ایک ہی دو کے برابر ہے ماشاء اللہ ماشاء اللہ قصیدہ ہے بندہ شریف کے اشعار میں اسے برکت کے لیے پیش کر رہا ہوں دیکھیں نا کتنا اچھا ہوتا ہے سارے حضور کے ذکر کیسے کرے تھے یہ باتیں بیٹھنے ایک بندے کی ٹوپی لگا دی کوئی بنا بیٹھے سب کو پکڑ پکڑ کے وہاں بھی بیٹھ بیچتے تھے مل کر قصیدہ بردہ شریف میں شامل ہو جائے یہ میں قصیدہ بردہ شریف پڑھ رہا ہوں آپ سارے شامل ہوں گے اس میں آپ کو سب کو آتا ہے اس کا مثلا مولا ہے سکی اسی باقی سمجھ کسی کو بھی نہیں آتی بہت کم تھوڑی بہت یہی حال پوری دنیا کی جیسے آپ پڑھتے ہیں نا پوری دنیا میں کسی ملک میں چلے جائیں کسی خطے میں چلے جائیں کسی قبیلے میں کسی زبان بولنے والوں میں چلے جائیں بس شرط یہ ہے کہ حضور کا نام سنے ان کے چہرے گلاب کی طرح کھل اٹھے کوئی زبان بولتے جب ان کے سامنے آپ قصیدہ بردہ شریف پڑھیں گے تو ایک ایک بچہ بڑا جوان بزرگ پیر سب مل کے پڑھ رہے جیسے آپ سے یہ ماحول قصیدہ بردہ شریف کا پوری دنیا میں نہیں اور ایسا دوسرا کوئی کلام نہیں جیسا قصیدہ بردہ شریف
تو آئیے ہم سب مل کر پڑھتے ہیں. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق كلهم. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق كلهم. محمد سيد الكونين وفق عليه. محمد سيد الكونين وفق عليه. والخليل منه بالرب والبجميل. سحر طه دام سوى الدنيا مسرى ہوائے خیر بدن کے ترانے گنگناتی تھی. ابھی جبریل اترے تھی نہ تھے کعبے کے منبر سے. اتنے میں صدا آئی کہ عبداللہ کے گھر سے. مبارک ہو مبارک ہو شہ ہر روز تشریف لے آئے. محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے. مولا یا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق كلهم. اسی محبوب سے وابستہ امید شفاعت ہے. ہر ہمت شکن مشکل میں جس نے دستگیری کی. هو الحبیب الذی ارجا شفاعته. هو الحبیب الذی ارجا شفاعته. الأحباب مقتدين. مولا يا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا. يا ربي واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. مولا يا صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولا يا صلي وسلم میرا پڑھنا اور آپ احباب کا سننا کی بارگاہ میں قبول فرمائے. میں گزارش کروں گا سرکار کی بارگاہ میں عقیدتوں کا نذرانہ پیش کرنے کا شرف اور سعادت حاصل کروں.